एपिसोड 7। शाम को फोन आना था। बॉबी से इंतजार करने लग गई। लिहाफ ओढ़कर फोन करना ही चाहती थी कि वो उसकी खिलवत में आन पहुंचा। राब्ता होने पर बोला, बतूल साहबा, आपने मुझे परेशान कर दिया है। सर, मैं तो खुद परेशान हूँ। अभी कम परेशान है, आने वाले वक्त में ज्यादा परेशान करूंगी। मुझे आपकी मदद की जरूरत है। जी बोलिए, मैं सुन रहा हूँ। क्या आप एक आध दिन की छुट्टी लेकर यहाँ आ सकते हैं? क्यों नहीं, मगर बात क्या है? बात ऐसी है कि मैं कहने की हिम्मत नहीं कर पा रही। फोन पर आवाज सुनाई देती है, चेहरा दिखाई नहीं देता। आप ऐसे बतलाने में हिम्मत नहीं रखती तो आंखों में आंखें डालकर कैसे बताएंगी? वो वो जी, आप प्लीज। ओके, मैं आपकी कैफियत समझने की कोशिश कर रहा हूँ। अजनबिया ताड़े आ रही है। मैं छुट्टी लेकर आप तक पहुंचने की कोशिश करता हूँ। इंतजार कीजिए, नूरपुर पहुंचकर इत्तला कर दूंगा। थैंक यू सो मच। मैं कभी भी आपको यह एहसान नहीं भुला पाऊंगी। उसने इत्मीनान का सांस लिया। फोन बंद होने पर सोचने लगी, वो ठीक कह रहा था। जो फोन पर नहीं कहा जा सकता वो रूबरू कहना कितना मुश्किल होगा। वो इरादा मजबूत करने लगी। ऐसे मुझे एक तरकीब सुझाई दी। एक अजनबी के सामने खुलकर मुद्दा बयान करना मुश्किल साबित होगा। बहुत सी बातें ऐसी भी होंगी जिन्हें वो गैर इरादी तौर पर छुपा जाएगी। इसका हल यह था कि वो अपने मुद्दा को तफसील के साथ अहाता तहरीर में ले आए। तरकीब अच्छी थी। जिस्म में नई तवानाई महसूस करके उठी। बुक शेल्फ तक गई और एक नोटबुक और पेंसिल उठाकर स्टडी टेबल पर आ गई। जहन में जो कुछ भी था नोटबुक में लिखने लगी। जुर्म जितनी जहानत और चालाकी से किया जाए, कहीं न कहीं सकम छोड़ जाता है। पहुंचने वाला पांचा पकड़कर पहलू में, फिर गर्दन तक आन पहुंचता है। जब वो सोच सोच कर लिख रही थी तो बहुत सी जुजियात याद आ रही थी। पहली कामयाबी उसने हासिल कर ली थी। उसे वैगन का नंबर देखने का मौका तब मिला था जब वैगन दोनों बहनों को स्टॉप पर उतारकर पराठे भरती हुई चली गई थी। उसकी अगबी नंबर प्लेट पर दर्ज हिंद से उसे याद आ गए थे। वो आंखें बंद करके चश्मे तसव्वुर में सड़क पर जाती वैगन को देखने लगी। उसे यकीन हो चला था कि उसने हिंसों को पूरी तरह अजबर कर लिया था। साथ ही उसने कॉपी पर नंबर दर्ज कर लिया। एक बात की तरफ ध्यान चला गया। उसने सोचा कि उसके बाप तक फिल्म पहुंचाने वाले ने फोन पर जरूर राब्ता किया होगा। वो उठकर बाप के कमरे में चली गई। दरवाजा खोलने पर माँ बेड के किनारे पर गुमसुम बैठी दिखाई दी। वो बेड की दराज खोलकर फोन निकालने लगी तो माँ चौंक पड़ी। उसे अपने मरहूम शौहर का फोन थामे देखकर ताजुब से बोली, इसका क्या करना है? तुम्हारे पास अपना फोन है तो सही। कुछ नंबर अब्बा जी के फोन की मेमोरी में महफूज है। उन्हें कॉपी पर लिखना है ताकि जरूरत पड़ने पर बासानी दस्तयाब हो सके। माँ ने सर हिलाया, फिर दुखी लहजे में बोली, जिसे जरूरत पड़ती थी वो बहुत दूर चला गया। उसने जाते हुए ये भी ना सोचा कि हम तीन बेसहारा औरतें कहाँ जाएंगी। मेरी तो खैर है, कम से कम तुम दोनों को ही कुछ कर जाता। या अल्लाह, मैं नंगे सर कहाँ जाऊं? कहाँ से नंग सरी लड़कियों के लिए चादरें ढूंढ कर लाऊं? वो माँ के पहलू में लगकर बैठ गई। अम्मा, दुखी ना हुआ करो। हमारे मुकद्दर में जो लिखा है ना वो मिलकर रहेगा। तुम्हें जो मिलना था मिल गया है। आगे अल्लाह खैर करे। आमीन, माँ ने कहा और बेटी को सीने से लगा लिया। ऐसे में उसे बेटे की कमी का एहसास होने लगा। मेरी कोख ने बेटा नहीं दिया। खुदा मुझे दूसरों की कोख से बेटे निकाल कर दे दे तो मेरे दिल अदर दूर हो जाएंगे। या अल्लाह, इन बेचारियों के नसीब भले कर दे। बेटों की जगह पर दामाद को खड़े देखकर ही मन में खुश हो लिया करूंगी। बेटी ने सुनी अनसुनी कर दी। कुछ देर के बाद माँ के दिल को करार आ गया तो वो उठकर अपने कमरे में आ गई। फोन में रिसीव होने वाली कॉल्स चेक करने लगी। इख्वा होने से लेकर बाप के दम तोड़ने तक जितनी कॉल्स रिसीव हुई थी उन्हें एक कागज पर लिख लिया। एक कॉल के अलावा तमाम नंबर फोन मेमोरी में नामों के साथ महफूज थे। एक नंबर ऐसा था जो पहले कभी नहीं आया था। उसने उस नंबर पर दायरा लगाकर मखसूस कर दिया। बंदर जात एक बाजाब्ता कहानी की शक्ल इख्तियार करते गए। 12-1 बजे तक पूरे इन्हमाक से लिखती रही। जब तसल्ली हो गई तो अपने लिखे हुए को साफ सुथरी तहरीर की शक्ल देने लगी ताकि पढ़ने वाले के लिए कोई दुश्वारी ना रहे। पिछला पहर तारी होने पर वो अपना काम खत्म कर चुकी थी। 2 दिन गुजर गए। उसका इंतजार खत्म हो गया। अमजद फरीद बस्ती नूरपुर में पहुंच चुका था। अपनी आमद की इत्तला उसने बतूल को फोन पर दे दी थी। इशा के वक्त उससे मिलने के लिए आने वाला था। उसका दिल धड़क उठा। यूं लग रहा था जैसे जिंदगी में कोई पहली मर्तबा उससे मिलने के लिए आने वाला है। उसके साथ कोई जज्बाती लगाव ना होने के बावजूद जज्बात उथल पुथल हो रहे थे। जरीना ने टहोका दिया, बाजी, तुम्हारी बेचैनी देखकर तो यूं लगता है जैसे वो तुम्हें पसंद करने के लिए आ रहा है। वो मुस्कुरा दी। इत्तला देकर आने वाले मेहमान के लिए बेचैनी का पाया जाना ऐन फितरी होता है। मैं को खिलाफ फितरत काम तो नहीं करी। क्या है, ऐसे मुंह फाड़ कर क्यों हंस रही हो? एक फोन कॉल पर कोई कच्चे धागे से यूं बंधा चला है
تو غیر معمولی بے چینی کا پائے جانا بھی فطری رد عملی کہلاتا ہے۔ چھوٹی بہن باز نہیں آ رہی تھی۔ وہ اسے جان چھڑا کر تنہائی ڈھونڈنے لگی۔ سوچنے لگی، زری مجھ سے بھی بڑی احمق ہے۔ جو کچھ میں ملک امجد فرید کو بتلانے جا رہی ہوں، اس پر مجھے اور زری کو کم از کم یہ توقع نہیں رکھنی چاہیے کہ وہ مجھ پر فریختہ ہو جائے گا۔ وہ میرے وجود سے نفرت نہ کرے، یہی غنیمت ہوگا۔ اس کے دل میں بے چارگی سی بھر گئی تھی۔ ملک امجد فرید کے استقبال کے لیے انتظامات مکمل کرنے کے بعد وہ اپنے آپ کو تیار کرنے لگی۔ آئینے کے سامنے کھڑی ہوئی تو اپنی شکل دیکھ کر گھن آنے لگی۔ چہرے کی اجلی رنگت پر لگے سیاہ دھبے صرف اسے ہی دکھائی دے رہے تھے۔ اس کے ہاتھ خاصی سست روی سے چل رہے تھے۔ ہلکا پھلکا میک اپ کر کے لباس تبدیل کرنے لگی۔ ایسے میں باہر ہارن بجنے کی آواز سنائی دی۔ وہ جلدی سے ڈرائنگ روم میں آ گئی۔ چند لمحوں بعد ملک امجد فرید ملازم کی معیت میں کمرے میں داخل ہوا۔ اسے منتظر پا کر سلام کرنا چاہتا تھا۔ سراپا دیکھ کر تکلفات بھول گیا۔ چند لمحوں سے دیکھتا رہا تو وہ جھینک کر بولی، السلام علیکم سر، میں بطول ہوں، ادھر تشریف لائیں۔ اس نے صوفے کی طرف اشارہ کیا۔ وعلیکم السلام، پہلی مرتبہ ملے ہیں نا، اس لیے شاید میں کچھ نروس ہو گیا تھا۔ ملازم چلا گیا۔ بارہا میں اس کمرے میں آ چکا ہوں، آپ کو پہلی مرتبہ دیکھا ہے۔ بچپن کی بطول اور میرے سامنے بیٹھی بطول میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ آسمان کو دیکھا جائے تو زبان ساتھ چھوڑ دیتی ہے، میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہو رہا ہے۔ اماں جی کیسی ہیں؟ وہ بتانے لگی۔ ملازم نے ڈائننگ ٹیبل رکھنے کی اطلاع دی۔ آپ تو تکلفات میں پڑ گئی ہیں، میں کھانا کھا کر آیا ہوں۔ وہ بصد اصرار اسے اپنے ساتھ لے کر اندرون خانہ آ گئی۔ اس نے تھوڑا کھایا، تعریف زیادہ کی۔ اماں جی اور زرینہ سے ملاقات ہوئی۔ وہ دل میں سوچنے لگا، چودھری باسط کی زندگی میں ممکن نہیں تھا کہ وہ ڈرائنگ روم کا اندرونی دروازہ پار کر پاتا۔ اس کے مرنے پر یہ دروازہ کھلا ہے۔ پھر خود کو کوسنے لگا، غلط انداز سے سوچنے پر ضمیر نے جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ گھنٹے بھر کی ملاقات کے نتیجے میں وہ امجد فرید کی پروقار اور جاذب نظر شخصیت سے خاصی محروم ہونے کے باوجود کافی حد تک سنبھل کر پر اعتماد ہو چکی تھی۔ زرینہ اور بطول کی معیت میں وہ بطول کے بیڈ روم میں آ کر براجمان ہو گیا۔ بطول نے آنکھ کے اشارے سے زرینہ کو باہر بھیج دیا۔ تنہائی پاتے ہی وہ بولی، میں نہیں جانتی کہ جو کچھ میں کہنے جا رہی ہوں وہ مناسب ہے بھی یا نہیں۔ وہ تسلی دینے لگا، بطول صاحبہ، آپ کو میری مدد کی ضرورت ہے۔ نتیجے کی پرواہ کیے بغیر کھل کر کہیں گی تو میں زیادہ اچھے طریقے سے آپ کی مدد کر سکوں گا۔ رہی بات مناسب یا غیر مناسب کی، تو وہ حد آپ پار کر چکی ہیں، مجھے اپنے پاس بلا چکی ہیں۔ وہ چند لمحوں سے دیکھتی رہی، دل ہی دل میں کو فیصلہ کرتی رہی، پھر بولی، میرے ابا جی کو قتل کیا گیا ہے۔ قتل کرنے والا کون ہے میں نہیں جانتی۔ اس ضمن میں مجھے آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ اگر آپ میرے کام آئیں گے اور میرے دکھ کو اپنا دکھ جان کر دل میں دفن کر دیں گے تو میں تمام عمر آپ کی ممنون رہوں گی۔ اگر مجھے تماشا بنا کر بیچ چوراہے پر لٹکا دیں گے تب بھی میری صحت پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ بچانے والی چیزیں میں پہلے ہی لٹا چکی ہوں۔ وہ اسے حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ مجھ پر اعتماد کیا ہے تو پھر اپنے اعتماد کو برقرار بھی رکھیں۔ اور ہاں، میرا خیال ہے کہ ہمیں دوستی کا ماحول قائم کرنے کے لیے آپ جناب سر اور صاحبہ جیسے لفظوں سے چھٹکارا پا لینا چاہیے۔ تم یہ بیجا تکلفات کو چھوڑو۔ میں ملک امجد فرید ہوں اور تم بطول ہو، بس۔ وہ آنکھیں چرا کر اٹھی اور بک شیلف میں پڑی نوٹ بک اٹھا لائی۔ تحریر کا پہلا صفحہ کھول کر کاپی اس کی گود میں رکھ دی۔ کہنے کے باوجود اتنی جلد بے تکلف نہیں ہو سکتی تھی۔ لہجہ مؤدب رکھتے ہوئے بولی، بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں زبان پر لانا کسی بھی لڑکی کے لیے ناممکن ہوتا ہے۔ ایسی ہی باتیں میں نے یہاں لکھ دی ہیں۔ آپ پڑھیں گے جب تک میں باہر رہوں گی۔ جب آپ کے سامنے ہوں تو آپ مجھے شرمسار کرنے کے بجائے اس سے آگے کی بات کریں گے۔ از اٹ اوکے سر؟ اوکے، اس نے تحیر آمیز لہجے میں کہا۔ وہ پلٹ کر دروازے تک آئی، صوفے پر بیٹھے ملک امجد فرید کو دیکھا اور باہر چلی گئی۔ چند لمحے ملک اس عکس کو دیکھتا رہا اور پھر کاپی کی طرف متوجہ ہو گیا۔ چند ہی سطروں کو پڑھنے کے بعد اسے پتہ چلا کہ اس کے ہاتھ میں محبت نامہ نہیں تھمایا گیا۔ زندگی کی ایک لائنجل الجھن پر مشتمل نہایت دشوار پرچہ حل کرنے کے لیے اسے دیا گیا تھا۔ اس کی پیشانی پر فکر و تردد کی غماز لکیروں کا جال سا بن گیا۔ وہ بکثرت مطالعہ کرنے کا عادی تھا۔ بطول کے آنے سے قبل نہ صرف وہ 2 مرتبہ پڑھ چکا تھا بلکہ اس سے آگے کی سوچ رہا تھا۔ وہ سر جھکا اس کے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ آزردہ لہجے میں آہستگی سے بولی، میں نے اپنی آپ بیتی آپ کو پڑھا دی ہے۔ میں نہیں جانتی کہ آپ میری مدد کر سکتے ہیں یا نہیں۔ یہ بھی نہیں جانتی کہ کس حد تک میری مدد کی جا سکتی ہے۔ میں کسی سے کھل کر بھی نہیں کہہ سکتی کہ میرے باپ کو قتل کیا گیا ہے۔ یقین دلانے کے لیے مجھے یہی کہانی سنانا ہوگی جو میرے لیے تو کیا کسی کے لیے بھی ممکن نہیں ہے۔ وہ ایک طویل سانس لے کر اسے دیکھنے لگا، سوچنے لگا کہ اس نازک اندام لڑکی نے پوری دنیا میں اپنی مدد کے لیے اسے ہی کیوں چنا تھا۔
زرینہ نے کمرے میں داخل ہو کر ان کے سامنے خاموشی سے چائے رکھی اور الٹے قدموں کمرے سے باہر نکل گئی۔ وہ چائے پینے کے دوران تیزی سے سوچنے لگا، خاصی مشکل میں پھنس گیا تھا۔ بطول، خدا جانے میں تمہاری امیدوں پر پورا اترتا ہوں یا نہیں۔ یہ ضرور کہتا ہوں کہ تم بہت مختلف لڑکی ہو۔ تم سے مل کر مجھے خوشی ہوئی ہے۔ میں نے بارہا دیکھا کہ ان مرحلوں سے جبرن گزاری جانے والی لڑکیاں خودکشی کر لیتی ہیں۔ میں تمہارے حوصلے سے متاثر ہوا ہوں۔ سر، میں نے بھی بارہا ایسا کرنے کے بارے میں سوچا تھا، اس لیے خود سوزی نہیں کی کہ جن انگلیوں کے اٹھنے کے خوف سے میں موت کو گلے لگاتی، وہ انگلیاں میرے مرنے کے بعد میرے خاندان پر اٹھنے لگتی۔ خودکشی سے سچی اور جھوٹی بہت سی داستانیں پھیل جاتی ہیں۔ تم نے جزیات پر خاصی توجہ دی ہے، مگر اس کے باوجود کوئی کلو موجود نہیں ہے۔ ویگن کا نمبر اور سفید رنگ ہماری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ لامحالہ بات ہے کہ واردات کرنے والوں نے نمبر پلیٹ بدل دی ہوگی۔ ملک کی سڑکوں پر 90% ویگنوں کا رنگ سفید ہے۔ تم نے بڑی تفصیل سے اغوا کاروں کے حلیے لکھے ہیں۔ حلیے ایک سے ہوتے ہیں، سیل فون سے نمبر سے بھی کوئی مدد نہیں مل سکتی۔ ایک صورت مددگار ثابت ہو سکتی ہے، جس کوٹھی میں تم دونوں بہنوں کو لے جایا گیا اسے تلاش کیا جائے، مل جانے پر وہیں سے تفتیش کا آغاز کیا جائے۔ اغوا کرنے کا طریقہ کار نیا ہے، کم از کم میں نے آج تک نہیں سنا پڑا۔ ایک نقطے پر غور کرو، کیا چودھری صاحب کو ایسا کام کرنے چلے تھے جس سے کسی کو تکلیف پہنچ سکتی ہو؟ آپ کے ابو نے یونین کونسل کے ناظم کے انتخابات میں حصہ لینے پر مجبور کرے تھے، انہوں نے حامی بھی بھر لی تھی۔ سردار فضل خان چاہتا تھا کہ ابا جی ان کی پارٹی کے پلیٹ فارم پر الیکشن لڑیں، لیکن ابا جی اور انکل نہیں مانے تھے۔ کیا سردار فضل نے کوئی دھمکی دی تھی؟ نہیں، کم از کم میرے علم کے مطابق اس نے کوئی دھمکی نہیں دی تھی۔ وہ چند لمحے بیٹھا سوچتا رہا، پھر نوٹ بک اٹھا کر کھڑا ہو گیا۔ اگر تم اجازت دو تو میں ایک کاپی ساتھ لے جاؤں، میں اسے ایک مرتبہ پھر پڑھنا چاہتا ہوں۔ وہ اضطراب کے عالم میں انگلیاں چٹکانے لگی۔ وہ سمجھا شاید اعتماد نہیں کری۔ بطول، میں ایک ذمہ دار انسان ہوں، نہیں جانتا کہ تم نے مجھ پر اتنا اعتماد کیوں کر لیا، مگر یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ تم نے مجھے ہمراز بنا کر ثابت کر دیا ہے کہ تمہیں مجھ سے زیادہ پیارا دنیا میں کوئی نہیں۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ وہ قریب آ کر بولا، کچھ مت کہو، انکہی سننے کی صلاحیت رکھتا ہوں۔ دشمن تم سے رابطہ کریں گے، تم ان سے بگاڑ نہیں پیدا کرنا، بلکہ مجھ سے مشورہ کرنے کے بعد کوئی قدم اٹھانا۔ میں 1-2 ماہ کی چھٹی لے کر 2 یا 3 دن بعد آؤں گا اور پھر دونوں مل کر اس پر کام کریں گے۔ بطول کپکپاتی آواز میں بولی، کہتے ہیں کہ ہاتھ کا لکھا کسی کے حوالے کرنا ہاتھ کاٹ دینے کے برابر ہوتا ہے۔ میں نے اپنے ہاتھ کاٹ کر آپ کے حوالے کر دیے، صرف اس برتے پر کہ انکل فرید ہمیشہ ابا جی کو اپنا بھائی کہتے تھے، مجھے بیٹی کہہ کر میرے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں۔ میں بس یہی کہہ سکتی ہوں۔ اوکے، میں بہت زیادہ محتاط رہوں گا، تمہارے ساتھ ہوں، تم خود کو اکیلا مت سمجھو۔ اس احساس کو تقویت دینے کے لیے میں فون پر تم سے مسلسل رابطہ رکھوں گا۔ آئی کیئر اباؤٹ یو مس بطول۔ وہ دلاسا دے کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ وہ آنکھیں بند کے جہاں کھڑی تھی وہیں کھڑی رہ گئی۔ اس کے لباس سے پھوٹتی ہوئی پرفیوم کے دل آویز خوشبو ابھی تک کمرے میں پھیلی ہوئی تھی اور اس کی موجودگی کا ثبوت دے رہی تھی۔ ساری خوشبو کو ایک ہی سانس میں اپنے اندر اتارنے کی کوشش کرتے ہوئے وہ سوچنے لگی، میں نے کوئی جرم نہیں کیا، کوئی غلطی نہیں کی، مگر سزا مل گئی۔ شاید زرینہ ٹھیک کہتی تھی کہ مجھے امجد سے ایسی باتیں نہیں کہنا چاہیے تھیں۔ خیر، اب جو ہونا ہے ہو کر رہے تو اچھا ہے۔ زیادہ سے زیادہ یہی ہوگا کہ میں اس کی نظروں سے گر جاؤں گی۔ ایک شخص کے سامنے جھکنا پوری دنیا کے سامنے ننگا ہونے سے کہیں بہتر ہے۔ زرینہ کمرے میں آئی۔ باجی، کیا رہا؟ وہ زرینہ کو سینے سے لگا کر سسکنے لگی، ساتھ ساتھ اسے ملاقات کی تفصیل سنانے لگی۔ وہ کار کا دروازہ کھول کر کھڑی تھی، دیر ہو جانے کی وجہ سے بار بار کلائی پر بندھی گھڑی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ عالمگیر نے ڈرائیور اور گارڈ کو کوٹھی پر تعینات کر دیا تھا۔ شانی کی حفاظت کے لیے اس نے فقط اپنے بازوؤں پر اکتفا کیا تھا۔ ڈرائیور اور گارڈ روزانہ شانی کے نیچے اترنے کا انتظار کرتے تھے اور وہ عالمگیر کے باہر آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ پیچوتاب کھا کر سوچ رہی تھی کہ پاپا نے کس مصیبت میں ڈال دیا ہے۔ 10 منٹ سے کھڑی اس نواب کے بچے کا انتظار کری ہوں اور وہ ہے کہ آنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ وہ تیار ہو کر کار تک پہنچا اور اسے کار میں بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے بولا، شانی پلیز۔ وہ سیٹ پر بیٹھ کر منہ بسوڑنے لگی۔ نوکر اسے شانی کہہ کر مخاطب ہوا تھا۔ وہ گیٹ سے نکل کر بولی، تم نے مجھے شانی کیوں کہا؟ برا لگا تو آئندہ احتیاط کروں گا۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھے بغیر لاپرواہی سے کہا، تمہارے پاس گن نہیں ہے کیا؟ گن کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا مطلب؟ میرے پاس ہر وقت سائلنسر لگا ریوالور موجود رہتا ہے، تمہیں فکر کرنے اور ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے جواب نہیں دیا، شیشے سے باہر جھانک کر بھاگتے ہوئے شہر کو دیکھنے لگی۔ عالمگیر کو پہلی مرتبہ اس نے قریب سے دیکھا تھا، بہت دلکش شخصیت کا مالک تھا۔
ऊंचा लंबा कद, चौड़ी छाती और ठोस वजूद। शक्ल से मासूम दिखाई देता था। पहली मर्तबा देखकर सोचा था कि पापा झूठ बोलते हैं। इस शख्स में इतनी खूबियां नहीं हो सकती जितनी बताई जाती हैं। पार्किंग में कार रोककर वो नीचे उतरकर खड़ा हो गया। वो इंतजार में थी कि उसका डोर खोलकर मुअद्दब अंदाज में बाहर आने का इशारा करेगा। उसने ऐसा नहीं किया तो वो चिल्लाकर बाहर निकली। मेरी शर्ट का दरवाजा क्यों नहीं खोला तुमने? वो चौंक कर उसकी तरफ मुड़ा। हुस्न पर गुस्से की किरपान चढ़ी देखकर जहरीला मुस्कुरा दिया। इसमें खफा होने की बात नहीं है मिस शाहाना। तुम बच्ची नहीं हो कि अपने हाथों से दरवाजा ना खोल सको। एक ही फिक्रे में उसे 2 बार झटके का शिकार होना पड़ा था। उसने हुक्म नहीं माना था। शानी कहने से रोकने पर मिस शाहाना कहकर मुखातिब करने लगा था। वो अदब से बीबी कहलाए जाने की आदी थी। गुस्से के आलम में होंठ काटते हुए उसे देखने लगी। मिस शाहाना, मैं जानता हूँ कि तुम्हारा मिजाज खासा शाहाना वाक़ हुआ है। जमाना बदल चुका है। आजकल हर इंसान अखलाकी तौर पर बराबरी की सतह पर विराजमान हो चुका है। तुम मुझे बतौर जरखरीद गुलाम नहीं, बतौर मुहाफिज कबूल कर चुकी हो। मुहाफिज दोस्त होता है। दोस्त से बेतकल्लुफी बरती जाती है और एहतराम देकर एहतराम तलब किया जाता है। वो पैर पटकते हुए क्लासरूम की तरफ बढ़ गई। आलमगीर ने पीछे से आवाज देकर रुका। करीब पहुंचकर बोला, क्या मैं यहीं रहकर तुम्हारा इंतजार करूं? तो और क्या? वो चिढ़कर बोली, ओके मिस शाहाना, मैं तुम्हें मिस कॉल दे देता हूँ। मेरा नंबर सेव कर लो। जरूरत पड़ने पर मुझे बुला लेना। वो तज़ीक आमिज़ लहजे में बोली, कैंटीन से चाय या कॉफी मंगवाने के लिए तो मैं फोन करूंगी। मेरा मतलब ये नहीं था। मैं हिफाजत के पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा था। वो चंद लम्हे उसे घूरती रही और फिर पलट गई। बरामदे की सीढ़ियां चढ़ने लगी थी कि फोन का बजर बोलने लगा। रुक कर पर्स में से फोन निकाला। स्क्रीन पर अजनबी नंबर दिखाई दिया। मुड़कर कार से टेक लगाए खड़े आलमगीर को देखा। उसने इशारा किया। वो समझ गई कि उसने मिस कॉल दी है। फोन पर्स में डालकर क्लास की तरफ बढ़ गई। सोचा कि क्लास में आराम से बैठकर उसका नंबर सेव कर लेगी। सुमेरा आधा घंटा लेट पहुंची। शानी ने सरगोशी की, तुम कहाँ अटकी रही हो अब तक? तुम्हारे नए ड्राइवर को देख रही थी। क्या पर्सनालिटी है उसकी। जी चाहता है कि बाड़ के पीछे से छुपकर उसे देखती रहूं। शर्म करो। उसने उसे मसनूई खफगी से घूरा। पीरियड फ्री होने तक क्लास की तमाम लड़कियों तक सुमेरा की सरगोशी पहुंच चुकी थी। सभी क्लासरूम से निकलकर ग्रासी प्लॉट में आ गई। सादिया उसकी गाड़ी के करीब गई। ड्राइवर से कुछ पूछा। चंद बातें करके वापस आई और अंगूठे और उंगली को जोड़कर हाथ नचाते हुए बोली, हाय सुमेरा, तुमने सच कहा था। एकदम फैंटास्टिक है। हमजोलियों की बातें सुनकर वो सोचने लगी, सब ठीक ही तो कहती हैं। पूरी क्लास में रईस समेत कोई भी इसके सामने खड़ा जचता नहीं है। काश वो भी मेरी तरह बड़े बाप का बेटा होता। सादिया ने उसके पहलू में कोनी चुभुई। क्या है? पढ़ा लिखा लगता है। हाँ, पापा ने बताया था कि सिविल इंजीनियर है। तुम्हारे हाथ कहाँ से लग गया? मेरे हाथ नहीं लगा, पापा के हाथ लगा है। 3 साल से हमारा जॉब करा है। सुनो भाई, इसकी बात तवज्जो से सुनो। सुमेरा ने सबको अपनी तरफ मुतवज्जो किया। हम इसकी एक झलक देखकर आपो आप हिट हो गई हैं, जबकि अपनी मलिका आलिया 3 सालों से इसे देख रही है और पसीजी तक नहीं। वाह भाई, क्या शान बेनियाजी है। शायद उससे छेड़े जाने का सिलसिला मजीद कुछ देर जारी रहता, मगर क्लासरूम के दरवाजे में खड़ी नादिया उन्हें हाथ लहरा लहरा कर बुलाने लगी थी। वो उठकर क्लासरूम की तरफ चल दी। फारिग होकर कार तक पहुंची तो आलमगीर को गायब पाया। कार में बैठना चाहती थी मगर डोर लॉक था। इधर उधर देखने लगी। ग्रासी प्लॉट के आखिरी सिरे पर इस्तादा दरख्त के नीचे, बाजू सर के नीचे रखा वो लेटा हुआ था। उसने आवाज दी। वो मुतवज्जो नहीं हुआ। वो सर पर पहुंचकर बोली, ए, क्या सोने का वक्त है? वो आंखें मलते हुए उठ बैठा। उसे कोई जवाब दिए बगैर ड्राइविंग सीट पर आ गया। गेट अनलॉक करके गाड़ी स्टार्ट करते हुए बोला, सीधा घर जाना है? हाँ। गाड़ी चल पड़ी। वो थोड़ा झिझक कर बोली, आलमगीर, मैं अपने सुबह वाले रवैये पर नादिम हूँ। ठीक है, मैंने तुम्हारे बारे में राय कायम की थी कि तुम बड़े बाप की खासी बिगड़ी हुई और मगरूर बेटी हो, और तुम्हारे साथ खासा खराब वक्त गुजरेगा। तुम्हारी निदामत देखकर मैं अपनी राय तब्दील कर लेता हूँ। तुमने कोई सरकारी नौकरी क्यों नहीं की? मिली नहीं। क्या अब भी कोशिश कर रहे हो? नहीं। क्यों? अब पेट भरने लगा है। तुम्हारा घर कहाँ है? नहीं है। नहीं है? क्या मतलब? तुम्हारे घर वाले कहाँ रहते हैं? ऊपर, अल्लाह के पास। क्या सभी? हाँ, सभी मर चुके। तसल्ली की बात है कि दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं है जिससे मिलने का मुझे इश्तियाक हो, जिसकी मैं कमी महसूस करूं, जिसे मेरी परवाह हो या मुझे उसकी फिक्र हो। ये क्या बात हुई? क्या तुम्हें मेरी फिक्र भी नहीं है? पापा तो कहते कि आलमगीर के होते हुए मुझे कोई हाथ भी नहीं लगा सकता। पापा ने तो ये भी कहा था कि तुम मेरी जानिब उठने वाली हर उंगली को काट दोगे, जबकि तुम कह रहे हो कि तुम्हें किसी की फिक्र ही नहीं है। शाहाना,
یہ میری ڈیوٹی ہے، میں اپنا فرض پوری ایمانداری سے نبھاؤں گا۔ تمہاری قسمت میں اگر کوئی تکلیف لکھی ہوگی تو وہ تمہیں ضرور ملے گی۔ وہ نہ سمجھتے میں پوچھنے لگی، یہ تم کیا کہہ رہے ہو کہ تمہیں میری پرواہ نہیں ہے؟ دل سے کہو، تمہیں میری پرواہ ہے کیا؟ اس نے جواب دینے کے بجائے الٹا سوال داغ دیا۔ وہ گڑبڑا گئی، پھر جلدی سے بولی، ہاں مجھے تمہاری پرواہ ہے۔ کہنے کے بجائے دل میں سوچنے لگی کہ مجھے کیوں اس کی پرواہ ہونے لگی، یہ میرا لگتا کیا ہے؟ شاہانہ کو خاموش پا کر وہ بولا، سچ بات تو یہ ہے کہ جو تمہیں پیار کرتا ہے وہ تمہاری پرواہ کر سکتا ہے، میں نہیں۔ وہ خاموش ہو گئی۔ اسی دوران گاڑی کوٹھی میں داخل ہو کر پورچ میں رک گئی تھی۔ اس کو اترنے سے پہلے عالمگیر گاڑی سے اتر کر گیٹ کی طرف بڑھ چکا تھا، جہاں گارڈ اپنی گن اٹھائے گیٹ بند کر رہا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں پہنچ کر پاپا کو فون کرنے لگی۔ رابطہ ہونے پر بولی، پاپا، عالمگیر کہہ رہے کہ اسے میری پرواہ نہیں ہے۔ یہ آپ نے کس قسم کا بندہ میرے سر پر مسلط کر دیا؟ مجھے نہیں لگتا کہ وہ میرے ساتھ مخلص ہوگا۔ پاپا کی جان، تم فکر نہ کرو، وہ ایسا ہی ہے۔ خدا نہ خواستہ کوئی مسئلہ سامنے آئے نا تو تمہیں اس کی خوبیوں کا پوری طرح علم ہو جائے گا۔ وہ تو مجھے ایسے ٹریٹ کرتا ہے جیسے میں اس کی مالکن نہیں، کوئی دوست ہوں یا کوئی عام سی لڑکی۔ ارے بس کرو نا، میں نے کہا نا کہ وہ ایسا ہی ہے۔ مجھے بھی اپنا یار بیلی سمجھ کر مخاطب کرتا ہے۔ وہ زبان سے نہیں، دل سے عزت کرنے کا قائل ہے۔ اور تو اور پاپا، اس نے گارڈ اور ڈرائیور کو بھی ساتھ نہیں لیا، کہنے لگا میں اکیلے ہی کافی ہوں۔ اپنے ساتھ گن کی بجائے چھوٹا سا پستول لے کر گیا تھا۔ باپ ہنستے ہنستے اس کو سمجھانے لگا، جو کچھ وہ جانتا تھا اس کی بیٹی نہیں جانتی تھی۔ باپ نے پوچھا، جو لوگ تمہارا تعاقب کرتے تھے ان میں سے کوئی آج تمہیں دکھائی دیا؟ اسے مجبوراً جھوٹ بولنا پڑا، نہیں پاپا، میں نے آج کسی کو نہیں دیکھا۔ تو پھر خود ہی سمجھ لو، عالمگیر کے آنے پر سبھی تم دبا کر بھاگ گئے، یہی اس کی خوبی ہے۔ اس نے فون بند کر دیا۔ باپ عالمگیر کی طرفداری کا جھولا جھلاتے ہوئے بیٹی کی بات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد وہ بیڈ پر آ کر لیٹ گئی، جی چاہا کہ سیڑھی چلا کر دیکھے، پر ہمت نہ ہوئی۔ بے حیائی کی داستان بار بار پڑھنے کو جی نہیں چاہتا تھا۔ پھر ٹی وی آن کر کے کیبل پر چلنے والے چینل کھنگالنے لگی۔ ایسے میں اس کا فون بول اٹھا۔ نمبر دیکھا تو ماتھے پر بل پڑ گئے۔ ہاں بول رہی ہوں۔ دوسری طرف سے وہی بھیچی بھیچی مخصوص آواز سنائی دی، میرے روکنے کے باوجود تم نے عالمگیر کو خود سے چمٹا لیا ہے، ہم اسے آگ پر رکھیں گے تو تم بھی جل جاؤ گی۔ آج اسے نسبتاً کم ڈر لگ رہا تھا۔ میں جانتی ہوں کہ تم لوگ عالمگیر سے ڈرتے ہو، اب ہمت پکڑو اور سامنے آؤ تو جانو کہ کس میں دم ہے اور کون دم دبا کر بھاگتا ہے۔ ایک لڑکی سے بدماشی کر کے تورم خان بننے والے کمینے، دوبارہ مجھے کال نہ کرنا ورنہ بہت برا پیش آؤں گی۔ وہ کچھ کہنے ہی لگا تھا کہ شاہانہ نے لائن کاٹ دی۔ پھر بیل بجی۔ اس نے فون کو پاور آف کر دیا۔ وہ اس کی دھمکیاں نہیں سننا چاہتی تھی۔ ایسے میں دروازے پر دستک ہوئی۔ اندر آ جاؤ، دروازہ کھلا ہے۔ عالمگیر کو دیکھ کر وہ گھبرا گئی۔ وہ صوفے پر بیٹھ کر بولا، مس شاہانہ، تکلیف دینے کی معافی چاہتا ہوں۔ آنا ضروری تھا کیونکہ ابھی تک تم نے خود سے درپیش مسئلے کو ڈسکس نہیں کیا۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ تم کس قسم کے خطرات سے دوچار ہو۔ وہ سر جھکا کر سوچنے لگی کہ اسے کیا بتائے اور کیا چھپائے۔ باپ کو جھوٹ بول کر اس نے عالمگیر کو یہاں بلوا لیا تھا۔ اب اسے مطمئن کرنا ضروری تھا ورنہ وہ سامان باندھ کر رخصت ہو جاتا۔ تجربہ ہو چکا تھا کہ اس کی موجودگی میں اسے ڈر نہیں لگتا۔ وہ قدرے توقف کے بعد بولی، تمہارے سوالوں کا تسلی میں جواب تو نہیں دے سکتی، مگر اتنا بتا سکتی ہوں کہ گزشتہ 2 ہفتوں میں سفید رنگ کی ٹویوٹا کار میں چند اوباش گھر سے کیمپس اور کیمپس سے گھر تک میرا پیچھا کرتے رہتے ہیں۔ تمہارے آنے پر وہ کار کہیں دکھائی نہیں دی۔ میں نہیں جانتی کہ وہ کون لوگ ہیں، کیا چاہتے ہیں اور مجھے کس طرح کا نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ عالمگیر اسے دیکھنے لگا۔ وہ گھبرا کر نظریں چرا گئی۔ اب تم شاید میری بات پر یقین نہیں کرے۔ نہیں، ایسی بات نہیں۔ گاڑی کا نمبر یاد ہے تمہیں؟ میں نے دیکھا ہی نہیں، شاید نمبر پلیٹ سرے سے موجود ہی نہیں تھی۔ تم جھوٹ بولتے ہوئے اچھی نہیں لگ رہی ہو۔ کیا مطلب؟ یو مین کہ میں تم سے جھوٹ بول رہی ہوں؟ ہاں مس شاہانہ، اپنے جھوٹ کو سچ کی چادر اڑھاتے ہوئے اگر ڈرائیور اور گارڈ کو بھی ہم خیال بنا لیتی نا تو میں تمہاری بات مان لیتا۔ وہ کہتے کہ بم بلاسٹ کے بعد تمہارے غیاب کے علاوہ کوئی پرابلم پیش نہیں آئی۔ کیا تم مجھے بتا سکتی ہو کہ وہ 5-6 گھنٹے تم نے کہاں گزارے تھے؟ اس کی رگوں میں خون جمنے لگا۔ میں اسپتال میں بے ہوش پڑی تھی۔ جب ہوش آیا تو میں اپنے کمرے میں اسی بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی۔ بالکل ٹھیک۔ اب یہ بتا دو لگے ہاتھوں کہ کس اسپتال کے کس وارڈ میں تمہیں رکھا گیا تھا اور تمہیں یہاں چھوڑنے کون آیا تھا؟ وہ یاد کرنے لگی۔ یاد نہ آئے تو اسے چھو کر بولی، یہ تم مجھ سے کس انداز میں پوچھ گچھ کر رہے ہو؟ کیا دھماکہ سن کر بے ہوش ہونے کر میں نے کسی جرم کا ارتکاب کیا ہے؟ بس میرا دل کہتا ہے کہ تم سے کوئی جرم سرزد کروا لیا گیا۔
सरकारी अस्पताल इतने फाल अभी तक नहीं हुए कि एक बेहोश लड़की को उठाकर हॉस्पिटल ले जाएं, इलाज मुआवजा करके एम्बुलेंस में डालकर उसके घर पहुंचा दें और कोई बिल या टिप वगैरह वसूल ना करें। बाय द वे, तुम्हारे पास ऐसी कौन सी दस्तावेजात मौजूद थी जिससे हॉस्पिटल वालों को तुम्हारे घर का एड्रेस मालूम हो गया था? वो घिर चुकी थी। उसे मानना पड़ा कि आलमगीर ना सिर्फ बहुत खूबरू बल्कि बहुत ज्यादा चालाक और फित्तीन भी है। वो कुछ कहना चाहता था कि उसने हाथ के इशारे से उसे रोकते हुए कहा, ठहरो, मुझे सोचने दो। जब मैं शॉपिंग के लिए घर से रवाना हुई थी तो मेरे पास कोई आइडेंटिटी नहीं थी। खरीदारी के बिल शॉपिंग बैग में थे, मेरे पास नहीं थे। ओह नो, ये तो वाकई परेशानी की बात है। क्यों नहीं, मेरा पता कहाँ से मिला? वो खामोशी से उसकी हरकत का जायजा ले रहा था। वो बुरी तरह घबराहट और इज़्तिराब का शिकार हो चुकी थी। हाय अल्लाह, ये मुझे किस मुसीबत में फंसा दिया तुमने? अगर मैं अस्पताल में नहीं रही थी तो फिर कहाँ रही? इसका मतलब है कि मुझे अगवा किया गया था। फिर बगैर दावान लिए अगवा करने वालों ने मुझे छोड़ क्यों दिया? प्लीज आलमगीर, मुझे कुछ देर के लिए तन्हा छोड़ दो, मेरा दिल घबरा रहा है। वो उठकर दरवाजे तक गया और फिर पलट कर बोला, मिस, जानबूझकर कुछ छुपाओगी तो सरासर अपना नुकसान करोगी। मुझ पर पूरी तरह खुल जाने की सूरत में फायदे में रहोगी। आगे तुम्हारी मर्जी है। वो दरवाजे से बाहर निकलकर चंद लम्हे खड़ा रहा। कमरे के अंदर, कमरे के बाहर दोनों अदाकार अपने अपने शॉट्स के बारे में सोच रहे थे। आलमगीर के बरक्स शहाना ने खासी भौंडी एक्टिंग की थी। शर्म से गड़ी जा रही थी। सोच रही थी कि उसने अपने बयान को फुल प्रूफ बनाने में कोई दकीका फर्क गुजार्श नहीं रखा था। किसी को उस पर शक नहीं हुआ था। खामी पकड़ने वाले ने एक नहीं अनगिनत चोर खाने पकड़कर उसे चोर बना दिया था। जिन बातों पर उसके ड्राइवर और गार्ड ने इत्मीनान का सांस लिया था, उन्हीं बातों से आलमगीर ने खतरे की बू सूंघ ली थी। ठीक कहते हैं पापा, आलमगीर आम आदमी नहीं है, मुझे इससे मोहतात रहना पड़ेगा। दूसरी तरफ आलमगीर अपने बेड पर लेटकर शहाना के बारे में सोच रहा था। उसकी हिमाकतों पर ज़ेरेलब मुस्कुराने लगा था। वो नहीं जानती थी कि आगे क्या होने वाला है। वो कबूतर की तरह आंखें बंद करके मुतमईन बैठी थी कि जो होना था वो हो चुका है। आगे आफियत ही आफियत है। अचानक ज़हनी रौ भटक गई। उसके क़यामत अंगेज वजूद को चश्मे तसव्वुर में सजाकर भटकने लगा। कहा जाता है कि फिल्म सिर्फ एक बार पूरी दिलचस्पी से देखी जा सकती है। वो फिल्म को दूसरी मर्तबा देखने की ख्वाहिश में बेचैन होने लगा, मगर कमरे में सीडी प्लेयर मौजूद नहीं था। वो आम लोगों की निस्बत कम हुस्न परस्त वाक़ हुआ था। जवान होने के बावजूद उसने कभी औरत की ज़रूरत महसूस नहीं की थी और ना ही कोई उसके ख्वाबों में शब भर का अजाब बनकर उतरी थी। शहाना को मुतादिद बार देखा था। आज करीब से देखने पर पता चला कि पहली बार देख रहा है। देखी हुई हर चीज़ मकनातीस की तरह अपनी जानिब खींचे चली जा रही थी और वो बेख्तियार खींचा चला जा रहा था। उसे अपने ऊपर कोई इख्तियार नहीं रहा था। वो बिस्तर पर उठकर बैठ गया, लिहाफ उतारकर पायती की जानिब फेंका। लंबे लंबे सांस सीने में उतार कर झटके लेती हुई गाड़ी का इंजन स्टार्ट करने लगा। बेड से उतरकर कमरे में एक दीवार से दूसरी दीवार तक टहलने लगा। उसका दिल घबराने लगा। घबराहट में कमरे में रोशन वाहिद नीले रंग के नाइट बल्ब पे नजर पड़ी तो ठिठक कर रुक गया। नीला हाला खासा फैल चुका था। फिर माँ दिखाई दी। उसके सफेद लिबास पर नीलाहट तारी थी। इल्म दीन सा आलमगीर बनने वाले शैतान, देख ले कि जिस फूल को तुमने अपने गुर्गों के पैरों तले मसला था, उसी फूल ने तुम्हारे जहन व बदन में आग लगा के रख दी है। तुम्हारी गैरत को इम्तिहान में डालने वाली तुमसे कई गज के फासले पर लेटी है और अपने बदन के शोलों से तुम्हें जला रही है। तुम्हारी किस्मत में उसके पीछे लपकते और भागते रहना लिखा है। दम लिए बगैर भागते रहो और अपनी गैरत के मुंह पर जूते मारते रहो। हर कड़े वक्त में माँ उसकी बेबसी का तमाशा देखने के लिए आन वारिद होती थी। वो गुस्से से बोला, मेरी अपने कुछ तरजीहात हैं, तुम बिला वजह मुझे ताने मत दिया करो। मुझे उस हराफा से कोई दिलचस्पी नहीं है, बल्कि उसके बाप को नीचा दिखाने के लिए उसे इस्तेमाल कर रहा हूँ। अहमक हो तुम, लोग सुनकर समझ लेते हैं, तुम देखकर नहीं समझ पाते। अपने मन को टटोलो तो तुम्हें साफ पता चल जाएगा कि तुम उसी लड़की की मोहब्बत में गिरफ्तार हो रहे हो जिसे तुमने सैकड़ों फुट बस्ती में फेंक दिया था। थूक कर चाटते तुम्हें शर्म नहीं आती? शर्म तो शर्म वालों के लिए बनी है, तुम्हारे नजदीक क्या हैसियत रखती है? वो कुछ न बोला। माँ उसकी खामोशी पर तंज करते हुए बोली, क्यों, बोलती बंद हो गई तुम्हारी? मैं कहती थी ना तुम्हें कि सच को आंच नहीं पहुंचती। तुम्हारे जुल्म का शिकार होने वाली बतूल एक चाहने वाले को सच बतला रही है। दोनों के बीच कोई झूठ हाइल नहीं है। दोनों को एक दूसरे की आंखों में झांकते हुए निदामत नहीं होती। तुम झूठे हो, तुम्हें मिलने वाली तुमसे बड़ी झूठी है। आमने सामने बैठकर दोनों ही झूठ बोलते हो, एक दूसरे के झूठ पकड़ते हो। ये क्या जिंदगी है? इससे भली तो मौत है। खुदा करे कि तुम ऐसी जिंदगी जीने के बजाय मेरी तरह मौत को गले लगाकर मेरे पास पहुंच जाओ। पता नहीं माँ दुआ दे रही थी या बद्दुआ,
وہ دونوں ہاتھ جوڑ کر چیخا، مجھے معاف کر دے میری ماں، دعا دو یا بد دعا دو، میں وہی کروں گا جو میں نے ٹھان رکھا ہے۔ تم ناوت پریشان کر کے ٹیمپو توڑ دیتی ہو میرا، جاؤ تنا چھوڑ دو مجھے۔ ماں اس پر تحرم آمیز نگاہ ڈال کر معدوم ہو گئی۔ اس نے سر جھکا لیا۔